أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون یہ ذکر ہم نے آپ کی طرف اتارا ہے کہ لوگوں کی جانب جو نازل فرمایا گیا ہے آپ اسے کھول کھول کر بیان کر دیں شاید کہ وہ غور و فکر کریں وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ رَبِّ إِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ فَمَنْ تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَنْ عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ رَبِّ إِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سورہ ابراہیم سے 6 آیتیں ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی مشرکین عرب کفار قریش پر حجت ثابت کر رہا ہے کہ جس شہر حرام اور جس بیت اللہ شریف
پر تمہاری اجارہ داری ہے اور تم نے اس کو شرک اور بت پرستی کا اڈا بنا رکھا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ شہر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خالص بندگی پر قائم کیا گیا ہے، اور یہ گھر جو بتوں کی آماجگاہ بنا ہوا ہے یہ محض اور خالص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بندگی کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تعمیر کردہ ہے، اور تم خود کو ابراہیم کی اولاد کہتے ہو جو امام الموحدین تھا، اور اس کی اولاد اور اس کی ذریت میں ہونے کے باوجود تم شرک اور بت پرستی کی غلاظتوں میں لت پت ہو۔ تو اللہ رب العالمین مشرکین کے خلاف حجت قائم کر رہا ہے۔ ارشاد ہوا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا، اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اے میرے رب، اس شہر کو، مراد شہر مکہ کو، شہر امن بنا، شہر کو شہر امن بنا اور میرے بچوں کو صاحب ایمان بنا، وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، مجھے اور میرے بیٹوں کو صنم پرستی سے، بت پرستی سے بچا، شہر شہر امن ہو اور ہمارے بچے صاحب ایمان ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا مکہ کے شہر امن ہونے کے سلسلے میں قبول فرمائی، مکہ کو شہر امن بنایا شرعاً و قدراً، تمام شریعتوں کے اندر یہ شہر شہر امن رہا، اور امن و سلامتی کے اسباب بھی اللہ نے میسر اور مقدر فرمائے کہ جس کسی نے اس شہر کے امن و امان کو غارت کرنے کی کوشش کی، اب برے ارادے سے مکہ پہنچا، اللہ رب العالمین نے اس کو پسپا کیا اور اس کی زندہ جاوید مثال ابرہا کا ہاتھی والا لشکر ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بابا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا قبول فرماتے ہوئے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا ہے اولم یرو انا جعلنا حرما آمنا ویتخطف الناس من حولہم افبالباطل یؤمنون وبنعمت اللہ یکفرون، سورہ عنکبوت آیت نمبر 67۔ کہ کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ ہم نے حرم کو حرم آمین بنایا ہے، امن والا حرم بنایا ہے، محترم اور باامن بنایا ہے، لوگ مکہ کے باہر اچک لیے جا رہے ہیں، دہشت گردی کے شکار ہو رہے ہیں، لیکن صرف مکہ کے مشرکین کو، باوجود کہ وہ مشرک ہیں، صرف اس شہر امن میں آباد ہونے کے سبب ان کی جان ان کا مال محفوظ ہے، پھر بھی یہ باطل پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ کا انکار کرتے ہیں۔ کیا یہ اللہ کی توحید پر آئیں گے تو وہ اللہ جو شرک کی حالت میں شہر مکہ میں ہونے کی وجہ سے ان کو بچا رہا ہے، توحید پر ہونے کی وجہ سے کیا ان کو نہیں بچائے گا؟ آل عمران آیت نمبر 96-97 میں اللہ نے فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اسی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے آیت، اگلی آیت کے اندر وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا، وَمَن دَخَلَهُ إِنَّ أَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ فِيهِ آيَاتٌ بَيِّنَاتٌ مَقَامُ إِبْرَاهِيمَ وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا۔ اس کے بعد وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ، کہ جو اس شہر میں داخل ہو گیا وہ مامون ہو گیا، آدمی اپنے باپ کے قاتل کو بھی پہچان پاتا تو اس سے تعرض نہیں کرتا، چھیڑ چھاڑ نہیں کرتا تھا، کیونکہ وہ اللہ کے حرم آمین میں ہے، باامن حرم کے اندر ہے، ایسا حرم آمین جہاں شکار نہیں کیا جا سکتا، جہاں پرندوں کو اڑایا نہیں جا سکتا، چہ جائے کہ آدمی کو خوف زدہ کیا جائے۔
اور اپنے بچوں کے لیے ایمان کی دعا فرمائی کہ اللہ ان کو بت پرستی سے بچا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنی ذات پر، اپنے بال بچوں کی ذات پر بت پرستی کا خوف گزرا تو بھلا اس بلا سے کون محفوظ رہ سکتا ہے؟ کون یہ کہہ سکتا ہے سینہ ٹھوک کر کے کہ اس سے بت پرستی نہیں ہوگی، اس سے قبر پرستی نہیں ہوگی، اس سے غیر اللہ پرستی نہیں ہوگی؟ اس لیے ہر شخص کو اپنے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے، اپنی اولاد کے لیے اس کی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ایمان پر رکھے اور کبھی بھی اس سے بت پرستی کا یا غیر اللہ پرستی کا کوئی کام سرزد نہ ہو۔ وَمَن يَأْمَنُ الْبَلَا بَعْدَ إِبْرَاهِيمَ، ابراہیم علیہ السلام کے بعد بلا سے کون محفوظ رہ سکتا ہے؟ کون یہ کہہ سکتا ہے کہ اسے شرک کا کوئی کام نہیں ہوگا؟ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہمیشہ توفیق مانگنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ شرک اور بت پرستی سے اور غیر اللہ پرستی سے ہم کو اور ہماری ذریت کو علی مر الرسول و الدہور قیامت تک کے لیے اللہ محفوظ رکھے، کیونکہ یہ سب سے سنگین جرم ہے۔ فرمایا رب انہن اضللن کثیرا من الناس، ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو راہ راست سے گمراہ کر دیا ہے، یعنی بہت سے لوگوں کی گمراہی کا سبب شرک و بت پرستی، اور گمراہ کرنے والا شیطان مردود ہے جو اللہ رب العالمین کی توحید پر لوگوں کو قائم رہنے نہیں دیتا۔ بزرگوں کی بزرگی اور کرامت کے نام پر، اور یہ کہ وہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں، ان کے واسطے سے مانگو تو اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتا ہے، حاجتیں پوری کرتا ہے، شیطان نے یہ پٹری پڑھا کر کے لوگوں کو شرک کی راہ پر ڈال دیا ہے۔ تو اصل میں گرو گھنٹال ہے شیطان، اور جو بھی اللہ کے علاوہ کی پوجا کر رہا ہے در حقیقت وہ شیطان کی پرستش کر رہا ہے، لیکن شیطان نے غیر اللہ پرستی کے بہت سے ذرائع اور بہت سی نئی نئی شکلیں پیدا کر دی ہیں، لیکن ہر شکل کے پیچھے، بت پرستی کی اور غیر اللہ پرستی کی ہر شکل کے پیچھے شیطان ہے اور شیطان کی پرستش ہو رہی ہے۔ تو بہت سارے لوگ اس کی وجہ سے گمراہ ہیں، یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے یہ گمراہی نہیں مانگتے، تو اس سے ایمان اور توحید کی سلامتی مانگتے ہیں۔ اب اس کے بعد ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی اپنی قوم سے ہمدردی دیکھیے، کہا فمن تبعنی فانہ منی، تو توحید پر اور اخلاص پر جو میری پیروی کرے گا وہ تو میرا ہے، ومن عصانی فانک غفور الرحیم، اور جو میرا نافرمان ہے تو اے رب تعالیٰ تو بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے۔ گویا نافرمانوں کو بھی اور توحید سے ہٹے ہوئے لوگوں کو بھی تو اگر چاہے تو بخش دے، رحم کرے۔ اس میں اللہ رب العالمین کی مشیت اور مرضی کے اوپر معاملے کو چھوڑا گیا ہے، اور ایسی ہی دعا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنے ماننے والوں کے لیے کیا تھا۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 118 میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں فَإِن تُعَذِّبْهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اے اللہ ان لوگوں کو جنہوں نے مجھ کو اور میری ماں کو معبود بنایا تیرے علاوہ، ان تو عذب ہوں فن ہوں عبادک، اگر تو عذاب دیتا ہے تو یہ تیرے بندے ہیں۔ کس کو عذاب دے گا؟ اپنے ہی بندے کو دے گا۔ یہ محبت دیکھیے عیسیٰ علیہ السلام کی۔ وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ، اور اگر تو بخش دے گا تو تو غالب حکمت والا ہے۔ یہاں بھی انہوں نے غیر اللہ پرستوں کو اللہ کی مشیت اور اللہ کی مرضی پہ چھوڑا ہے۔ دونوں جگہ دونوں جلیل القدر نبیوں کی اپنی اپنی قوم سے ہمدردی اور محبت آپ نے ملاحظہ کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سورہ ابراہیم کی سائد سے پہنچے، جہاں انہوں نے کہا ہے حضرت ابراہیم نے فمن تبعنی فانہ منی ومن عصانی فانک غفور الرحیم، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو دعا میں نے بتائی قرآن میں ہے ان تعذبہم فانہم عبادک، یہ جو ہمدردی دو نبیوں کی اپنی قوموں سے ملاحظہ کی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہاتھ اٹھایا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، عبداللہ بن عمر بن عاص کی روایت ہے، کہا اللہم امتی امتی، اللہ میری امت کا کیا ہوگا، میری امت کا کیا ہوگا، وہ بکا اور رونے لگے اپنی امت کی خیر خواہی میں، کہ دو سابق نبیوں نے اپنی امت کے تعلق سے خدشات ظاہر کیے ہیں اور اللہ کی رحمت کو آواز دیا ہے میری امت کا کیا بنے گا۔ تو اللہ رب العالمین تو جانتا ہی تھا کہ کیوں رو رہے ہیں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جبریل امین کو بھیجا اور کہا کہ پوچھو کیوں روتے ہیں، وما یبکی، کون سی چیز انہیں رولا رہی ہے۔ آئے جبریل، پوچھا رونے کا سبب، تو کہا میری امت کا کیا ہوگا،
اور لوگوں نے اور نبیوں نے تو اپنی امت کے لیے اللہ رب العالمین کی رحمت کو آواز دی ہے، میری امت کا کیا ہوگا؟ پھر حضرت جبریل لوٹ کر گئے، اللہ تعالیٰ نے جبریل کو دوبارہ بھیجا کہ جا کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہو انا سنرزی کا ولا نسو کا فی امت کا، انا سنرزی کا فی امت کا ولا نسو کا، ہم آپ کو آپ کی امت کے سلسلے میں خوش کر دیں گے اور آپ کو رنجیدہ ہونے نہیں دیں گے۔ اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی شفقت اور محبت اپنی امت سے معلوم ہوئی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، مسلمی کی روایت ہے کہ ان لکل نبی دعوہ مستجابہ، ان لکل نبی دعوت مستجابہ فتعجل بها کل نبی دعوتہ وانی قد اختبعت دعوتی شفاعت لامتی یوم القیامہ فہی نائرۃ انشاء اللہ کل مات من امتی لا یشک باللہ شیئا۔ ہر نبی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک دعا قبول کی ہے، ایک دعا دعائے مستجاب ہے، گارنٹیڈ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا، وہ گارنٹیڈ دعا تمام نبیوں نے زندگی میں ہی مانگ لی، دنیا میں مانگ لی، لیکن میں نے اپنی اس گارنٹیڈ دعا کو قیامت کے لیے بچا کے رکھا ہے تاکہ میں اپنی امت کی سفارش کروں گا، اور انشاءاللہ وہ میری دعا اور دعائے شفاعت میری ہر اس امتی کو ملے گا جو اس حال میں مرے کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوگا۔ اللہ اکبر۔ تو گویا ہر موحد کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ہوئے گی، لیکن جو شرک پہ مرا بغیر توبہ کے تو اس کے حق میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نہیں ہوگی۔ یہاں صرف ایک نقطے کی طرف اور مزید اشارہ کر کے آگے کی تفسیر کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ قرآن مجید میں یہ بات کلیئر کر دی گئی ہے کہ مشرک کا معاملہ اللہ کی مشیت پہ رکھا نہیں جا سکتا۔ جو آدمی شرک پہ مرے گا تو بالکل واضح الفاظ میں اور دو ٹوک الفاظ میں اللہ رب العالمین نے فرما دیا ہے سورہ مائدہ آیت نمبر 72 کے اندر، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، کہ جو اللہ کے ساتھ شرک کر کے مرے گا تو اس کا دائمی ٹھکانہ جنت جہنم ہے، اللہ نے اپنی جنت کو اس کے لیے حرام فرما دیا۔ تو اب اس لیے مشرک کا کوئی معاملہ اللہ کی مشیت پہ نہیں ہے، ایک دم معاملہ کلیئر کٹ ہے، واضح ہے کہ مشرک جہنم میں ہی جائے گا اگر شرک اکبر پہ مرا ہے بغیر توبہ کے، تو دائمی جہنمی ہوگا۔ اور اسی مضمون کو اللہ رب العالمین نے سورہ نساء آیت نمبر 48 اور 116 میں فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ تو گویا کہ ہماری شریعت میں قرآن مجید میں یہ کنسیپٹ بالکل کلیئر ہے کہ مشرک کا معاملہ اللہ کی مرضی اور مشیت پہ نہیں ہے، اللہ نے طے کر دیا ہے کہ وہ مشرک کو بخشے گا ہی نہیں، اس میں مشیت مرضی اور غیر مرضی کا کوئی سوال ہی نہیں ہے۔ شرک کے علاوہ اگر کوئی گناہ انسان سے سرد ہوتا ہے اب بغیر توبہ کے مرتا ہے تو وہ اللہ کی مشیت میں ہے، چاہے تو معاف کر دے چاہے تو معاف نہ کرے، لیکن خود رب العالمین غفور الرحیم نے یہ کہہ دیا کہ وہ شرک کو معاف نہیں کرے گا۔ تو اب شرک کا معاملہ مشیت پر معلق نہیں ہے، شرک کے علاوہ جو گناہ ہے وہ اللہ کی مشیت کے تابع ہے، چاہے تو معاف کر دے اول وہل جنت میں داخل کر دے یا چاہے تو سزا دے اور بعد میں داخل کرے توحید کی بنیاد۔ الحمدللہ۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک دوسری دعا اللہ رب العالمین نے یہاں نقل کی ہے، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم۔ یہ دعا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیوی ہاجر اور ان کے شیرخوار بچے اسماعیل کو جب مکے میں آباد کیا تھا ملک شام سے لا کر، ایسی وادی میں، مکے کی ایسی وادی ہے جہاں کوئی پودا، کوئی کھیتی اور کوئی پھل پیداوار، کوئی پھل یا کسی طرح کی کوئی پیداوار نہیں ہوتی، وادی غیر ذی زرع، جہاں کوئی پودا نہ ہو، جہاں کوئی فصل اگتی نہ ہو، جہاں کوئی پھل درخت پھلدار نہ ہو، ایسی بے آب و گیا وادی میں، وادی غیر ذی زرع میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیوی اور شیرخوار بچے کو آباد کیا، اور اس کے بعد دعا فرمائی رب العالمین سے۔ بخاری شریف میں حدیث نمبر 3364 ہے کہ جب بچے کو آباد کیا، بیوی کو ٹیلے کے پیچھے گئے جہاں سے بچے نظر نہیں آ سکتے تھے، وہاں پھر قبلہ رخ ہوئے اور دعا فرمائی، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع، اے رب ہمارے، میں نے اپنی بعض ذریت کو، من ذریتی، من تبعیض کے لیے بعض ذریت کو، کیونکہ ایک بیوی ملک شام میں تھی اور اس سے پیدا ہونے والا بچہ حضرت اسحاق اور دوسرے بیٹے بھی آپ کے ملک شام میں رہے، صرف ایک بیوی اور اس کا ایک بچہ حضرت اسماعیل کو آپ نے مکے میں آباد کیا، تو ہم نے بعض اپنی اولاد کو مکے میں آباد کیا ہے وادی غیر ذی زرع، ان دبیت کل محرم، تیرے محترم گھر کے پاس۔ اور آباد کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ربنا لیقیم الصلاۃ،
یہ لوگ نماز قائم کریں۔ کعبہ کے سائے میں اور مسجد کے سائے میں آباد ہونے کا مقصد یہ ہو کہ یہ نماز قائم کریں، اس سے نماز کی اہمیت معلوم ہوئی، اور یہ کہ بدنی عبادتوں کے اندر سب سے اہم اور افضل عبادت نماز، اور بالکل حقیقی بات ہے اور حقیقت ہے، یہ ایک دم واضح حقیقت ہے کہ جو آدمی نماز کے اوپر کاربند ہے، شرائط اور آداب اور ارکان کا لحاظ کر کے، آداب و مستحبات کا لحاظ کر کے، خشوع خضوع کے ساتھ، وقت پر پابندی کے ساتھ اور جماعت سے نماز کا پابند ہو جاتا ہے، تو الحمدللہ دین کے دوسرے ارکان کی ادائیگی اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ پانچ وقت حاضری ہے یہاں کی۔ اگر پانچ وقت آپ کی پابندی ہو گئی نماز کے لیے، تو انشاءاللہ روزہ، حج، زکوٰۃ اور دوسرے اسلامی واجبات اور فرائض کی ادائیگی پر انسان بدرجہ اولا قادر ہوگا۔ اسی کا ربنا لیقیم الصلاۃ، اسپیشلی یہ نماز یہاں قائم کرے۔ فجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم، تو لوگوں میں سے بعض لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے۔ قبیلہ جرہم آباد ہوا، اس سے نسل چلی اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی، اسی نسل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی و رسول کی حیثیت سے پیدا فرمایا، انہوں نے ابراہیم کی ذریت کو، اپنی امت کو حج کے واسطے آواز دی، حج کو فرض کیا۔ الحمدللہ امت محمدیہ کی ایک بڑی تعداد شہر مکہ میں حج اور عمرہ کے لیے سالوں بھر جاتی رہتی ہے، اور حج کے ایام جو مخصوص ہیں ان میں حج ادا کرتی ہے، اور عمرہ سالوں بھر ہوتا ہے، اور رمضان کے اس مبارک مہینے کے اندر تو اور بھی ازدحام ہوتا ہے، تو اس طریقے سے ماشاء اللہ زائرین سے شہر ہمیشہ آباد رہتا ہے۔ کہا علامہ مجاہد نے اور ان کے استاد ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اور دوسرے مفسرین نے لکھا ہے کہ کہا فجعل افئدتا من الناس، یہاں پر بھی من تبعیض کے لیے ہے، بعض لوگوں کے دلوں کو مائل کر دے۔ اب وہ بعض لوگ ہیں مومنین، اگر ابراہیم خلیل اللہ کہتے کہ لوگوں کے دلوں کو مائل کر دے، تو دنیا کی تمام قومیں وہاں ٹوٹ پڑتی، اور پھر چلنا دشوار ہوتا، لوگ ٹکڑا ٹکڑا کے مر جاتے۔ تو چونکہ انہوں نے من الناس کہا، بعض لوگوں کے دلوں کو مکے کی طرف مائل کر دے، تو آج اتنی بھیڑ جمع ہوتی ہے۔ جب یہ قید نہ لگاتے، صرف یہ کہتے کہ لوگوں کے دلوں کو مائل کر دے، تو دنیا کے دوسرے مختلف مذاہب کے لوگ اس قدر ٹوٹتے کہ وہاں جینا دو بھر ہو جاتا۔ اور کیا مقناطیسیت اور کیا جاذبیت اللہ نے اس گھر میں رکھی ہے کہ آدمی چاہے جتنی مرتبہ اس گھر کی زیارت کرے اور جتنا مرتبہ دیدار کرے، کبھی آسودہ نہیں ہوتا ہے، واپسی کے بعد پھر دوبارہ آرزو ہوتی ہے کہ وہاں جائے۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِّلنَّاسِ وَأَمْنًا، جائے امن تو ہے ہی اور پلٹنے کی بھی جگہ ہے، ایسی کشش اور ایسی جاذبیت اللہ نے اس کے اندر رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو بار بار کعبۃ اللہ کی زیارت نصیب فرمائے، اور فرمایا وَارْزُقْهُم مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ، اللہ تعالیٰ یہاں کے باشندوں کو پھلوں کی روزی عطا فرما تاکہ یہ تیری شکر گزاری کرے، روزی پا کر عبادت کے لیے فارغ ہو سکے، اطاعت کے لیے فارغ ہو، اس کے لیے ان کو پھلوں کی روزی عطا فرما۔ ایسے شہر میں جہاں ایک درخت نہیں پھلدار ہے، کوئی کھیتی نہیں ہوتی ہے، اور وہاں دعا فرما رہے ہیں پھلوں کی روزی عطا فرما، اللہ ہو، اور یہ ابراہیم خلیل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت ہے، اللہ نے اس دعا کو قبول فرمایا۔ سورہ قصص آیت نمبر 57 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولم نمکن لہم حرما آمنا یجبا الیہ ثمرات کل شیء رزقا من لدنا، یہ لوگ مکہ والے نہیں دیکھتے کہ ہم نے ان کو حرم میں آباد کر دیا ہے، حرم آمین کے اندر، یجبا الیہ ثمرات کل شیء، جہاں ہر طرح کا پھل کھچ کر پہنچا دیا جاتا ہے، بے موسم پھل اور وافر مقدار میں پھل، جو شاید پھلوں کی کوالٹی کہیں نہ ملتی ہو، اکوانٹیٹی اکوالٹی وہ سب کی سب آپ کو مکے میں دستیاب ہوتی ہے، بے موسم پھل بھی مکے میں دستیاب ہوتا ہے۔ یہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، اور کمال اعجاز ہے کہ جس شہر میں کوئی پھل نہ اگتا ہو، وہاں پھلوں کی اتنی بھاری مقدار کی فراوانی، اتنی بھاری مقدار اور اس کی فراوانی، اور ہر سال بھر وہاں پھلوں کا ہونا، یہ اللہ رب العالمین کی عظیم قدرت کی دلیل ہے۔ تو پھلوں کی روزی پائیں اور شکر گزاری کریں۔ اس کے بعد ایک دعا میں کہا ہے رب تعالیٰ تو جانتا ہے ہمارے ظاہر کو بھی اور ہمارے باطن کو، اور اللہ پر کوئی بھی چیز آسمان و زمین میں پوشیدہ نہیں ہے، میری اس دعا کے پیچھے کیا مقصد ہے، میں اپنی اولاد کے لیے، اس شہر کے لیے، اس شہر کی زیارت کرنے والے لوگوں کے لیے اپنی دعاؤں سے کیا چاہتا ہوں، میرے اندر کیسا اخلاص ہے، میں ان کو تیری توحید کی طرف کس طرح بلا رہا ہوں، تو میری نیتوں سے واقف ہے۔
اور اس کے بعد اللہ رب العالمین کی تعریف کرتے ہیں، الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے کبری سنی میں درازی عمر کے باوجود اللہ نے اسماعیل اور اسحاق کی شکل میں ہم کو بیٹی عطا فرمائے ہیں۔ جی عمر درازی میں اگر اولاد ہو جائے، وہ بھی بیٹا ہو اور بیٹے بھی انبیاء کرام بن جائیں، تو اس باپ کے لیے کتنی بڑی سعادت کی بات ہوگی۔ اس عظیم نعمت پر اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری فرما رہے ہیں، تعریف کر رہے ہیں کہ تمام تعریف اللہ تیرے لیے کہ جس نے کہ تو نے ہم کو بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق جیسے بیٹے عطا فرمائے۔ ان ربی لسمیع الدعا، بے شک میرا رب البتہ دعاؤں کا بہت زیادہ سننے والا ہے۔ اور اس کے بعد پھر دعا فرمائی ہے، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ بہت اچھی دعا ہے، دعا کو یاد کر لیجئے اور اکثر و بیشتر اپنے لیے، اپنی ذریت کے لیے، اپنے ایماندار والدین کے لیے دعا کیجئے، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ، اے میرے رب مجھ کو نماز قائم کرنے والا بنا، ٹھیک ٹھیک طریقے سے وقت وقت پر تمام آداب اور شرائط کا لحاظ کرتے ہوئے نماز قائم کرنے والا بنا مجھ کو بھی اور میری اولاد کو بھی۔ اور رب ہمارے ہماری دعا کو قبول فرما، ہمیں بخش دے، مجھے بخش دے، میرے ماں باپ کو بخش دے اور مومنین کو بخش دے، یوم یقوم الحساب، اس دن جس دن حساب و کتاب قائم ہوگا اور میزان عدل نصب کیا جائے گا اور بندوں کے اعمال تولے جائیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دعا کے اندر اپنے لیے تو دعا فرمائی ہے، اپنی نیک اولاد اور ذریت کے لیے تو ماشاءاللہ دعا فرمائی ہے، لیکن اپنے والدین کے حق میں بھی دعا فرمائی ہے، لیکن یہ دعا انہوں نے شروع میں فرمائی تھی، اپنے باپ کے انتقال کے بعد انہوں نے اس دعا سے وڈرول لے لیا جب ان کو معلوم ہوا کہ یہ مشرک ہے اور مشرک کے لیے اللہ کی بخشش نہیں ہے، تو انہوں نے بیزاری کا اظہار کر دیا۔ اپنے والد کو بت پرستی سے منع کرتے ہوئے اور والد کی دھمکی سے مجبور ہو کر جب آبائی وطن چھوڑنے پہ مجبور ہوئے اور اللہ کے لیے ہجرت کرنے لگے، تو اپنے باپ سے کہا تھا سلام علیکا، قال سلام علیکا سأستغفر لك ربی انہ کان بی حفیہ، اللہ میرا مجھ پر بڑا مہربان ہے، میں آپ کی بخشش کے لیے دعا کروں گا، سأستغفر لك ربی، یہ وعدہ کیا تھا اپنے باپ سے، اسی وعدے کو پوری زندگی نبھاتے رہے۔ پھر بعد میں انہوں نے برات کا اظہار کیا، باپ کے لیے دعا کرنا انہوں نے چھوڑ دیا۔ وما کان استغفار ابراہیم لابی الا عن موعدۃ وعدہا ایہ فلما تبین له انہ عدو للہ تبرع منہ ان ابراہیم لأواہ حلیم، سورۃ توبہ آیت نمبر 114۔ ایک وعدے کے تحت انہوں نے باپ کے لیے مغفرت کی دعا کی تھی، جب معلوم ہوا کہ یہ اللہ کا دشمن ہے، مشرک ہے، تو انہوں نے برات کا اظہار کر دیا۔ حضرت ابراہیم بہت زیادہ اللہ سے دعا کرنے والے اور بہت زیادہ بردبار انسان تھے، اور قیامت کے دن جب حضرت ابراہیم کا باپ ان کے سامنے ہوگا اور شرمندگی کا احساس ہوگا، تو اللہ رب العالمین سے کہیں گے کہ اس سے بڑی کیا شرمندگی ہوگی کہ میرا باپ میرے سامنے جہنم میں جائے، تو اللہ رب العالمین کہے گا اب نظر پلٹا کے دیکھو تو بجو بن کر کے، سور بن کر کے ذبح ہو چکا ہوگا اور گھسیٹ کے کہا جائے گا جہنم میں، اب تو شرمندگی نہیں نہ ہوگی، شکل بدل چکی ہے، مسخ ہو چکا ہے، وہ اس کی شکل بدل گئی ہے، تو اللہ رب العالمین وہاں بھی ذلت سے بچائے گا۔ یہ آیت اس ضمن میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے اور مومنوں سے کہا ہے ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انہم اصحاب الجحیم، سورۃ توبہ آیت نمبر 113 میں، کہ نبی کے لیے اور کسی مومن کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنے کسی قریبی رشتہ دار مشرک کے لیے، باپ اگر شرک کرتا ہوا مرا ہے تو بھی اس کی بخشش کے لیے دعا نہیں کر سکتے۔ جب یہ بات معلوم ہو گئی کہ وہ دائمی جہنمی ہے، اللہ کا دشمن مڑا ہے، اللہ کا دشمن ہو کے مڑا ہے، پھر اس کے واسطے دعا کرنا کیسا؟ تو اب یہ سوال آیا کہ پھر حضرت ابراہیم نے اپنے باپ کے لیے کیوں دعا کی؟ تو اللہ نے اس کا جواب دیا کہ ایک وعدہ بندے نے کیا تھا، اس وعدے کے تحت دعا کرتا رہا، لیکن جب اس کو بھی معلوم ہو گیا کہ وہ اللہ کا دشمن ہی مڑا اور توحید پر نہیں آیا، اسلام نہیں لایا، اللہ کی توحید پر نہیں لایا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وڈرول لے لیا، بیزاری کر دی۔ بہرحال جن کے والدین زندہ ہوں یا مر چکے ہوں اور ایمان پہ توحید پہ مرے ہوں، ان کے حق میں اپنے لیے، اپنی ذریت کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ انہیں نمازی بنائے اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں، ہمارے ماں باپ کو، ہماری اولاد کو، ہمارے دوستوں کو، ہمارے احباب کو، ہمارے اساتذہ کو، ہمارے تلامذہ کو اللہ تعالیٰ ایمان اور توحید پہ رکھے، اور ہماری اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ انہ تعالیٰ غفور الرحیم، و صلی اللہ وسلم وبارک علی عبدہ رسولہ نبینا محمد و آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد لله رب العالمين۔